वेलकम बैक अजीज़ान गिरामी। हम सूरह ताहा की आयत 79 तक कर चुके हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। या बनी इसराईल, ए बनी इसराईल, क़द अंजयनाकुम, यकीनन हमने तुम्हें निजात दे दी है, मिन अदुव्विकुम, तुम्हारे दुश्मन से, व वाअदनाकुम, और हमने तुमसे वादा किया, जानिबत तूरिल अयमना, तूर की दाईं जानिब, व नज़्ज़लना, और हमने तुम पर नाजिल किया, अलैकुम, तुम्हारे ऊपर, अलमन्न व सलवा, मन्नो सलवा। ए बनी इसराइल, यकीनन हमने तुम्हारे दुश्मन से तुम्हें निजात दे दी है, और हमने तुमसे तूर की दाईं जानिब एक वादा किया है। अब ये वादा तौरात देने का वादा था, जो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को, बनी इसराइल ही की बहुत ज़्यादा तड़प और दुआ के बाद अता करने का वादा किया था कि वो अल्लाह ताला से किस तरह से अल्लाह को राज़ी करें, अल्लाह से क़ुर्बत कैसे हासिल करें, इबादत कैसे करें, अल्लाह के अहकामात उनके पास ब्लैक एंड वाइट में होने चाहिए। व नज़्ज़लना अलैकुम, और हमने तुम पर नाजिल किया, अलमन्न व सलवा, जन्नत का खाना, कुलू मिन तय्यिबाति, खाओ इसकी पाकीज़ा चीज़ें, मा रज़क़नाकुम, जो अल्लाह ने तुम्हें बतौर रिज़्क़ अता फ़रमाई हैं, वला ततगौ, और सरकशी ना करो, फ़ीही, इस ज़मीन में, फ़यहिल्ल अलैकुम ग़ज़बी, कहीं ऐसा ना करना कि तुम पर मेरा ग़ज़ब हलाल हो जाए। व मन यहलिल अलैहि ग़ज़बी, और जिस पर अल्लाह ताला का ग़ज़ब उतरा, फ़क़द हवा, तो फिर तो वो बर्बाद हो गया। व इन्नी लगफ़ारुन, और यकीनन मैं तो ज़रूर बख्श देने वाला हूँ, लिमन ताबा, जो तौबा किया करता है, व आमना, जो ईमान लाता है, व आमिल सालिहन, और जो अच्छे अमाल करता है, सुम्मा इह्तदा, और जो उसके बाद हिदायत पर रहता है। अल्लाह ताला ने उसूल बना दिया। पहले ये वादा फ़रमाया था उनके साथ कि अल्लाह ताला उन्हें नजात अता करेगा। अब नजात मिल गई तो अब उन्हें अल्लाह का शुक्र बजा लाना है, और उन्हें बहुत ज़्यादा इस बात पर अब जल्दी है कि अल्लाह ताला उन्हें उनकी इबादत करने के तरीक़े भी सिखा दे, उनके मनासिक भी उन्हें बता दे। अब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये वादा बता दिया कि जो हमने दाईं जानिब तूर के आपसे एक वादा किया था, अब हम आपको अनकरीब वो भी दे देंगे। और अल्लाह ताला ने इन्हें जन्नत का खाना अता किया। अब यहाँ ग़ुलामी की और यहाँ अज़ाब की ज़िंदगी से निकलते ही अल्लाह ताला की नेमतों की इनके ऊपर फरावानी का आप मुलाहिज़ा कीजिए कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने इन्हें रिज़्क़ कमाने के फ़िक्र से आज़ाद कर दिया। कहाँ तो ये ग़ुलामी की और उसरत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं और तशद्दुद भी सह रहे हैं। कहाँ अल्लाह ताला ने इन्हें आज़ाद किया तो साथ में जन्नत का खाना भी अता कर दिया कि अब इन झगड़ों में भी ना पड़े कि इन्हें कमाना है और खाना है, बल्कि जैसा कि ये चाहते हैं कि इन्हें अल्लाह ताला इबादत के लिए फ़ारिग कर दे और अल्लाह ताला इबादत के तौर तरीक़े भी सुझा दे, तो अल्लाह ताला ने इन्हें फ़रमा दिया कि खाओ पियो ऐश करो, और देखो ऐसा कुछ ना करना कि अल्लाह ताला का ग़ज़ब उतर आए। और अगर किसी कौम पर अल्लाह का ग़ज़ब नाजिल होता है तो वो तबाह होकर रहती है। ऐसा करना कि अल्लाह ताला गफ़ार है, और अल्लाह ताला की इस सिफ़त से फ़ायदा उठाना। जो भी अल्लाह से तौबा करता है, ईमान वाला होता है, आमाल सालिहा करता है और हिदायत पर चलता है, अल्लाह ताला उसकी तरफ हमेशा मग़फ़िरत देता रहता है। मग़फ़िरत अल्लाह ताला की वो गफ़ार है और बहुत ज़्यादा है हर उस बंदे पर जो तौबा करने वाला हो। लेकिन अगर कोई अल्लाह के ग़ज़ब को आवाज़ देता है तो फिर वो बर्बाद होकर रहता है। वमा आजलका अन कौमिका या मूसा, ए मूसा कौन सी चीज़ तुझे तेरी कौम से जल्दी ले आई? काला, हज़रत मूसा ने फ़रमाया, हम उलाई अला असरी, वो लोग मेरे पीछे हैं। वाजिलतु इलैका रब्बी लितर्दा, और है मेरे रब मैंने तेरी तरफ जल्दी की ताकि तू राज़ी हो जाए। अब हज़रत मूसा अल्लाह ताला के पास अल्लाह को राज़ी करने के लिए, अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए पहुँच गए और अपनी
قوم کو چھوڑ گئے۔ قال فإنا قد فتنا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو بتا دیا کہ آپ کے بعد آپ کی قوم تو فتنے میں پڑ چکی ہے۔ فإنا قد فتنا قومک، ہم نے آپ کی قوم کو آزمائش میں ڈال دیا ہے۔ وأضلهم السامری، اور انہیں بہکا دیا ہے، گمراہ کر دیا ہے ایک انسان نے، اس کا نام سامری ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جادوگر تھا۔ فرجع موسیٰ الی قومہ، تو حضرت موسیٰ لوٹ آئے اپنی قوم کی طرف، غضبان اسفا، دکھی بھی تھے اور غصے میں بھی تھے، غضبناک بھی تھے اور غمگین بھی تھے۔ قال یا قومی، تو حضرت موسیٰ نے کہا ہے قوم کے لوگو، الم یعدکم، کیا وعدہ نہیں کیا تھا تم سے ربکم، تمہارے رب نے، وعدن حسنا، بہت اچھا سا وعدہ، افطال علیکم العہد، کیا تم پر عہد طویل ہو گیا تھا، ام اردتم ان یحل علیکم، اور یا پھر تم نے چاہا کہ تمہارے اوپر اترے، غضب من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے غضب نازل ہو جائے، فاخلفتم موعدی، اور تم نے ہمارے وعدے کو، تم نے وعدہ خلافی کر دی۔ قالوا ما اخلفنا، کہنے لگے ہم نے خلاف ورزی نہیں کی موعدہ کا، آپ کے ساتھ کیے وعدے کی، بملکنا ولکننا حملنا اوزارا، ہم نے تیرے وعدے کی خلاف ورزی اپنے اختیار سے نہیں کی، لیکن ہم پر قوم فرعون کے زیب و زینت کے بوجھ لاد دیے گئے تھے۔ من زینت القومی فقذفناہا فکذالک القی السامری، اور وہ آگ میں پھینک دیے، بس اسی طرح سامری نے بھی زیور پھینکے۔ فاخرج لہم عجلا، اور اس نے اس کا بچڑا بنا دیا، جسد لہ خوار، اور اس بچڑے کا جسم ایک گائے کے جسم کی طرح تھا اور آواز بھی گائے کے نکالتا تھا۔ فقالوا ھذا الہکم، تو سامری نے ہمیں بتایا کہ یہ تمہارا معبود ہے، وَإِلَٰهُ موسیٰ، اور موسیٰ کا بھی معبود یہی ہے۔ فنسیا، تو وہ تو بھول گیا۔ افلا یرون، بھلا وہ دیکھتے نہیں تھے، اللہ یرجع الیہم قولا، کہ بلا شبہ وہ بچڑا ان کی کسی بات کا جواب نہیں دے رہا تھا، ولا یملک لہم، اور نہ ہی وہ اختیار رکھتا تھا ان پر، ضرا ولا نفعا، کسی بھی نقصان کا یا کسی بھی نفع کا۔ عزیزان گرامی، یہ حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو وہاں پہ چھوڑا آزادی کے بعد، اور فوراً ہی توریت کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس تشریف لے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی عجلت کی، اس محبت کی، اس جلدی کے بارے میں استفسار کیا کہ اتنی جلدی میں آپ کیوں آ گئے قوم کو چھوڑ کر؟ تو حضرت موسیٰ نے یہ جواب دیا کہ وہ میرے پیچھے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ انہیں احکامات دے دیے جائیں، انہیں عبادت کے طریقے بتا دیے جائیں، تاکہ وہ تیری دن رات لگ کے عبادت کریں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ موسیٰ، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، نہ وہ انتظار کر رہے ہیں میری عبادت کا، اور نہ وہ توریت کا انتظار کر رہے ہیں، میرے احکامات کا۔ ان کو تو ہم نے بہت بڑی آزمائش میں ڈال دیا ہے، اور ان کو تو بہکا چکا سامری کے بارے میں ہے کہ یہ ایک جادوگر تھا، اور کچھ کسی اور قوم کا تھا اور ان کے پاس آ گیا، اور مختلف روایات ہیں۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے اس کا کی نشاندہی حضرت موسیٰ کے سامنے کر دی کہ وہ آپ کی قوم بہک چکی ہے، اور آپ کی غیر موجودگی میں ایسا نہیں ہے کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ وہ آپ کے انتظار کر رہی ہے توریت کا اور احکامات کا اور عبادت کے لیے تڑپ رہی ہے، وہ بدل چکی، اور وہ تو عبادت کر رہی ہے کسی اور معبود کی۔ حضرت موسیٰ بہت دکھی ہوئے اور بہت زیادہ غصے میں بھرے اپنی قوم کی طرف آئے، اور آ کر فرمایا کہ اے میری قوم کے لوگوں، کیا تمہارے رب نے تم سے اچھا وعدہ نہیں کیا ہوا تھا؟ کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں ہدایت کا، کتاب کا، جنت کا، دنیا میں جنت کے خوراک کا اور عزت کا، اور تمہیں چن لینے کا، یہ وعدے کیا کم ہیں؟ کیا اللہ تعالیٰ کے وعدے اتنے لمبے ہو گئے تھے؟ کیا پورے نہیں ہو رہے تھے کہ تم نے سوچا کہ غضب کو اپنے اوپر حلال کر لیں، کہ اللہ کا غضب ہی اتر آئے تو بہتر ہے؟ کیا اللہ کے وعدے کو پورا ہونے میں اتنی دیر ہو گئی کہ تم نے سوچا وعدہ تو پورا ہوگا نہیں، وعدے کی خلاف ورزی ہو گئی، تو لاؤ ہم غضب کو ہی دعوت دے لیں،
تم نے اللہ کے غضب کو بھلا لیا۔ تو کہنے لگے، اور حضرت موسیٰ نے پھر دریافت کیا کہ تم نے وعدہ خلافی کیوں کی؟ تو قوم نے کیا جواب دیا؟ ہم نے وعدہ خلافی نہیں کی، ہم فرعون سے جب آ رہے تھے تو ہم وہاں سے بہت سارا سونا چاندی جو بھی وہاں ہم نے چھپا رکھا تھا ہم سارا اپنے ساتھ اٹھا لائے تھے۔ جو بھی وہاں سے نکلتے وقت ہمارے ہاتھ لگا ہم ساری زیب و زینت کے لیے سونا چاندی جو بھی تھا ہم اٹھا لائے۔ تو اس سامری نے ہمیں کہا کہ اسے آگ میں پھینک دو، تو ہم نے آگ میں پھینکا۔ اب جب اس نے بھی پھینکا تو ایک جسم جو ہے ایک سونا بن گیا، وہ جو بھی ہم نے زیب و زینت کی چیزیں تھیں وہ پھینکی تو سب سونا بن گیا، اس سے اس نے ایک جسم بنایا اور پھر اس میں گائے کی سی آواز آنے لگی، اور پھر اس نے ہمیں کہا کہ یہ اس کی عبادت کرو، یہ موسیٰ کا بھی معبود ہے اور آج سے تمہارا بھی ہے۔ تو وہ تو بھول گیا، پھر کیا وہ دیکھتے نہیں؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے پوچھا کہ اپنی قوم سے پوچھو کہ سامری تو بھول گیا، ٹھیک ہے، تم لوگوں نے کیا کیا؟ کیا تم لوگ نہیں دیکھتے کہ اپنے ہاتھوں سے تمہارے سامنے وہ ایک جسم بنا رہا ہے اور پھر اس میں سے گائے کی سی آواز آ رہی ہے؟ تو کیا یہ جو جسم اپنے ہاتھوں سے بنایا گیا ہے اس کا اختیار ہے تمہارے لیے کوئی نفع، تمہارے لیے کوئی نقصان کرنا؟ وَلَقَدْ قَالَ لَهُمْ، بلا شبہ اس سے پہلے ہارون نے ان سے کہا تھا، ہارون من قبل، حضرت ہارون ان سے کہہ چکے تھے، یا قومی انما فتنتم بہ، اے میری قوم کے لوگوں تم اس کی وجہ سے آزمائش میں آ گئے ہو، وَإِنَّ رَبَّكُمْ، اور یقیناً تمہارا رب الرحمن رحمان ہے، فَاتَّبِعُونِی، تم میری اتباع کرو، وَأَطِیعُوا امری، اور میرے حکم کی اطاعت کرو، جو میں کہہ رہا ہوں اللہ کے احکامات تمہیں بتا رہا ہوں اس کی اطاعت کرو، اس کو چھوڑ دو تم بہت بڑی آزمائش میں بہت بڑے نقصان میں پڑ جاؤ گے۔ قالوا لن نبرح علیہ، تو وہ حضرت موسیٰ کی قوم کے لوگ کہنے لگے ہم تو ہمیشہ اس پر بیٹھ رہیں گے، عاکفین، اس پہ مجاور بن کے بیٹھ رہیں گے، حتی یرجع الینا موسیٰ، ہم اس بچھڑے کے پاس بیٹھے رہیں گے، ہمیشہ بیٹھے رہیں گے اور یہاں تک کہ موسیٰ ہمارے پاس آ جائیں۔ قال یا ہارون، حضرت موسیٰ نے کہا اے ہارون، ما منعک اذ رأیتہم ضلوا، آپ کو کس چیز نے روکے رکھا جب آپ نے انہیں دیکھا کہ وہ بھٹک گئے ہیں؟ الا تتبعنی، کیا آپ بھی میری اتباع نہیں کرتے؟ فعصیت امری، آپ نے میرے ساتھ نافرمانی کی میری، حضرت موسیٰ اپنے بھائی سے پوچھ رہے ہیں۔ قال یا ابن امہ، حضرت ہارون اتنی محبت سے جواب دیتے ہیں اے میری ماں کے بیٹے، لا تاخذ بلحیتی، میری داڑھی سے پکڑ کے نہ کھینچو، ولا براسی، اور نہ میرے بال اپنے مٹھی میں ڈال کے کھینچو، انی خشیت، مجھے یہ خوف ہوا، میں یہ ڈرا، ان تقولا، کہ کہیں آپ یہ نہ کہو، فرقت بین بنی اسرائیل، کہ تو نے بنی اسرائیل کو آپس میں تفرقے کر دیے، ان کو جدا کر دیا، ولم ترقب قولی، اور تو نے میری بات کا، میرے لوٹنے کا انتظار نہ کیا۔ عزیزان گرامی، اس میں بھی بہت بڑا پیغام ہے۔ دیکھیے حضرت ہارون نے کیا جواب دیا۔ حضرت ہارون منع کرتے رہے، قوم نہیں رکی۔ حضرت ہارون سے حضرت موسیٰ جب پوچھتے ہیں کہ آپ نے ان پر سختی یا زبردستی کیوں نہ کی، تو وہ یہ جواب دیتے ہیں کہ اگر میں ان کے ساتھ سختی برتتا، زبردستی کرتا، کچھ لوگ میرے ساتھ مل جاتے، کچھ ان کے ساتھ مل جاتے، کچھ اپنی رائے رکھتے، تو یہ فرقے بن جاتے۔ میں نے اس لیے آپ کا انتظار کیا کہ آپ مجھے کہیں گے کہ بنی اسرائیل کو آپ نے فرقہ فرقہ کر دیا، تو میں اس لیے اس بات سے ڈرا۔ قال فما خطبک یا سامری، حضرت موسیٰ نے پہلے اپنی قوم سے اور پھر اپنے بھائی سے جب ان دونوں سے پوچھ گچھ کر لی تو اب سامری سے پوچھ رہے ہیں کہ تیرا کیا معاملہ ہے؟ قال بصرت، اس سامری نے کہا میں نے وہ چیز دیکھی، بما لم یبصروا بہ، جو ان لوگوں نے نہیں دیکھی۔ فقبضت قبضۃ، تو میں نے ایک مٹھی بھر لی، من اثر الرسول، ایک فرشتے کے قدموں سے، فنبذتها، پھر میں نے اس کو ڈال دیا، وکذالک سولت لی نفسی، اور اسی طرح میرے نفس نے اسے میرے لیے بہت خوشنما بنا دیا۔ قال فاذهب، تو حضرت ہارون نے کہا جاؤ،
फ़इन्न लका, तो यकीनन तुम्हारे लिए फ़िल हयाती, इस दुनिया में भी एक सज़ा है, अन तक़ूला, और तुम यही कहोगे, ला मिसासा, कि मुझे मेरे करीब ना आना, मुझे ना छूना, व इन्ना लका मौइदन, और तेरे लिए एक वादा है, लन तुखलफ़हु, जिसे वादा खिलाफ़ी नहीं की जाएगी, वंजुर इला इलाहिका, और देखो तुम अपने इलाह की तरफ, अल्लज़ी ज़ल्ता अलैहि आकिफ़न, जिस पर तू मुजाविर बन के बैठा रहा, लनुहर्रिक़न्नहु, हम इसे ज़रूर जला देंगे, सुम्मा लननसिफ़न्नहु, फिर यकीनन इसकी राख उड़ाएंगे, फिल यम्मि नस्फ़ा, समंदर में हम इसकी राख को बखेर देंगे। इन्नमा इलाहुकुम, बेशक तुम्हारा माबूद तो अल्लाह, वो अल्लाह है, अल्लज़ी ला इलाहा इल्लाहु, जिसके सिवा कोई और माबूद नहीं, वसिअ कुल्ल शैइन इल्मा, जिसके इल्म ने हर चीज़ को घेर रखा है। यहाँ हज़रत मूसा ने सामरी से बातचीत की कि ये तुमने क्या किया, तो उसने कहा कि मैंने जिब्रील अलैहिस्सलाम के घोड़े के नक्शे कदम से मट्टी की एक मुट्ठी उठा ली। आपकी कौम नहीं देख रही थी, मैं देख रहा था जिब्रील अलैहिस्सलाम का आना और फिर जाना, और जब वो आपसे मिलकर जा रहे थे तो मैंने ये मट्टी उनके घोड़े के कदमों से उठा ली। जब आप भी चले गए और सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम भी चले गए, तो फिर मेरे दिल ने, मुझे अच्छा लगा कि मैं ऐसा करूं, मैंने उस मट्टी से एक जिस्म बनाया और उसमें जान आ गई। तो मैंने ऐसा किया, और उन सब को भी इसने धोखे में डाल के उन सब की कीमती और सोना चांदी भी इकट्ठा कर ली, और उस बछड़े को फिर सोने चांदी पहना दिया गया, और कुछ रिवायात में है कि सोने ही का बना दिया गया। तो हज़रत मूसा ने इन्हें सज़ा दी और बद्दुआ दी कि जाओ, तुम्हारी इस ज़िंदगी में एक वक्त मुकर्ररा तक तुम ज़िंदा रहोगे, लेकिन ज़िंदा भी तुम ऐसे रहोगे कि तुम बस यही कहते रहोगे कि मुझे ना छूना, मेरे करीब ना आना। अल्लाह ताला तुम्हारे सामने ही तुम्हारे इस माबूद का हशर तुम्हें दिखाता है। फिर हज़रत मूसा ने उन सब अपनी कौम को इकट्ठा किया, उन सब के सामने उस बछड़े को आग लगाई। अब अगर ये माबूद है तो ख़ुद को बचा ले, और फिर उसकी राख बना के समंदर में उड़ा दी, और फरमाया कि ये जिस पर तुम मुजाविर बन के बैठे हो और तुम इसको माबूद ऐलान कर चुके हो, अब देखो हम तुम्हारे सामने इसका क्या हाल करते हैं। अगर ये माबूद हो तो ख़ुद को बचा ले, लेकिन माबूद तो सिर्फ़ अल्लाह है, और उसने हर चीज़ को, हर एक इल्म को अपने इहाते में कर रखा है। कज़ालिका नक़ुस्सु अलैका, इसी तरह हम आपको सुनाते हैं, मिन अंबाइ मा क़द सबक़, वो ख़बरें, वो अहवाल जो पहले गुज़र चुके हैं। वक़द आतैनाका, और यकीनन हमने आपको दिया, मिन लदुन्ना ज़िक्रा, अपने पास से यह कुरान, ये ज़िक्र। मन अअरद अन्हु, जो इससे मुँह मोड़ेगा, फ़इन्नहु यहमिलु, तो वो उठाए हुए होगा, यौमल क़ियामति, क़यामत के दिन, विज़रा, एक बोझ, खालिदीन फ़ीही, और वो इस तकलीफ़ में, इस बोझ के उठाने में हमेशा रहेंगे। वसाअ लहुम, और उनके लिए बहुत बुरा होगा, यौमल क़ियामति, क़यामत के दिन, हिमला, ये बोझ उठाना। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अब अल्लाह ताला मुखातिब हुए कि या रसूल अल्लाह, हमने आपको ये सारा किस्सा सुनाया है, इससे पहले ये बहुत पुराना किस्सा है, आप उस वक्त मौजूद नहीं थे। हमने अब आपको अपनी तरफ से तोहफ़े के तौर से ये ज़िक्र अता किया है, ये कुरान अता किया है। अब जो इस कुरान से मुँह मोड़ेगा तो क़यामत के दिन बहुत भारी बोझ के साथ आएगा, और बड़ा मुश्किल होगा उसके लिए क़यामत के दिन ये बोझ उठाना अल्लाह की नाफरमानी का। यौम युनफ़ख़ु फ़िस्सूरि, जिस दिन सूर में फूंका जाएगा, व नहशुरुल मुजरिमीन यौमइज़िन ज़ुर्क़ा, और जिस दिन हम मुजरिमों को इकट्ठा करेंगे इस हाल में कि उनकी आँखें नीली होंगी। यतख़ाफ़तून बैनहुम, वो बाहम चुपके चुपके कह रहे होंगे, इन लबिस्तुम इल्ला अशरा, कि तुम दुनिया में 10 दिन तक ठहरे होगे, इसके सिवा तो नहीं। नहनु आलमु, हम जानते हैं, बिमा यक़ूलून, जो वो कहेंगे, इज़ यक़ूलु अमसलुहुम,
اور جب ان میں ان کا بہترین رائے والا طریقتاً یہ کہے گا ان لبثتم الا یومن، جس دن ہمیں بہت اچھی طرح سے معلوم ہے جو وہ کہیں گے، جبکہ ان میں بہترین رائے رکھنے والا یہ کہے گا تم تو صرف ایک دن ٹھہرے تھے۔ جس دن سور پھونکا جائے گا اور مجرم اکٹھے ہوں گے اس حال میں کہ نیلی آنکھوں والے ہوں گے، اس دن وہ آپس میں ایک دوسرے سے کہہ رہے ہوں گے کہ ہم دنیا میں کتنا رہے ہیں، دنیا کی زندگی تو بہت چھوٹی سی تھی۔ تو جو ان میں عام لوگ ہوں گے وہ کہیں گے شاید 10 دن، مگر جو بہت اس دنیا میں جن کی رائے کی بڑی حیثیت ہوگی وہ کہیں گے کہ نہیں، ہم ایک ہی دن رکے تھے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ آپ سے سوال کرتے ہیں پہاڑوں کے بارے میں۔ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا، اے نبی اکرم انہیں بتا دیجئے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان پہاڑوں کو اڑا کر بکھیر دے گا۔ فَيَذَرُهَا قَاعًا، اور چھوڑ دے گا میدان کو، زمین کو صفصفا، چٹیل میدان بنا کر چھوڑ دے گا۔ لا ترى فیہا، آپ نہیں دیکھیں گے اس زمین میں عوجا ولا امتا، نہ کوئی ابھری ہوئی جگہ اور نہ کوئی ٹیڑھ میڑ۔ عزیزان گرامی، یہ قیامت کا نقشہ کھینچا ہے۔ کفار مکہ نے دیکھا کہ اتنے بھاری بھاری بڑے بڑے پہاڑ ہیں، تو پوچھا کہ اچھا قیامت کے دن ان کا کیا ہوگا، ہم ان پر چڑھ جائیں گے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں بتا دیجئے کہ اللہ تعالیٰ پہاڑوں کو اڑا کر بکھیر دے گا، اور یہ پوری کی پوری زمین جو آج پہاڑوں کی وجہ سے ٹکی ہوئی ہے، یہ ساری ایک میدان بن جائے گی جس میں یہ آ کر کھڑے ہوں گے۔ نہ کہیں کوئی ٹیلا ہوگا، نہ کہیں کوئی پہاڑ ہوگا، نہ کہیں کوئی زمین میں ٹیڑھ میڑ ہوگی، نہ رستے میں کہیں پانی ہوگا۔ پوری زمین جتنی بھی ہے ایک میدان بنے گی، تب جا کر تمام قومیں، تمام انسان وہاں جمع ہوں گے اور پھر ان کا حساب ہوگا۔ عزیزان گرامی، چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، یہیں سے شروع کریں گے۔